السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کے ناموں میں القدیر بھی ہے، اس کی دنیا میں قدرت کے کئی مظاہر ہیں، اس میں اولاد کا دینا بھی اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ شورہ کے آخری میں بچے دنیا میں اللہ تعالیٰ کیسے کیسے دیتا ہے اس کی طرف اشارہ فرمایا. سب سے کہا یہب لمن یشاء اناثا، اللہ تعالیٰ کسی کو لڑکی دیتا ہے، ویہب لمن یشاء الذکور، کسی کو لڑکے دیتا ہے، او یزوجہم ذکرانا و اناثا، جس کو چاہتا ہے لڑکے لڑکیاں سب دیتا ہے، ویجعل من یشاء عقیما، جس کو چاہتا ہے بانج بنا دیتا ہے. اس آیت کی تفسیر میں علامہ سعدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ چونکہ عرب میں لڑکی کی پیدائش کو باعث ننگ و عار سمجھا جاتا تھا اور اس کو زندہ درگور بھی کرتے تھے، وإذا الموضة سئلت، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے لڑکی کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے اناثن کو مقدم کیا ہے. اور سورۃ النحل میں بھی بیٹی کو ایک نعمت کی طرح بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ وإذا بشر احدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، لڑکی کی خوشخبری دی جاتی ہے تو اس کا چہرہ کالا پڑ جاتا ہے، یتوارى من القوم من سوء ما بشر به، تو سب سے چھپتے چھپتے پھرتا ہے. لہذا لڑکی جس گھر میں ہوتی ہے رحمت ہوتی ہے اور برکت آتی ہے اور اسے لوگ جو ہے نیک فالی لیتے ہیں اس سے. لہذا آج کے زمانے میں بھی اگر کسی گھر میں لڑکی پیدا ہو تو ماشاءاللہ خوشی کا اظہار ہونا چاہیے، الحمدللہ الذی تتم بنعمتہ الصالحات کہنا چاہیے. اگر اللہ تبارک و تعالی اگر موقع دے طاقت دے تو عقیقہ بھی کرنا چاہیے.